السلام علیکم ہماری پیاری سی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل سلیبرٹی انفو ود اندر ویڈیو۔ تو ویورز، آج آپ کے ساتھ ہم اپنی ویڈیو میں جن کی خوبصورت برائڈل شوٹ کی تصاویر شیئر کریں گے وہ ہیں سارہ خان۔ سارہ خان جو کہ پاکستان کی بہت ہی پیاری اور فیمس ایکٹریس ہیں اور ماڈلنگ بھی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ان کی شادی ریسنٹلی پاکستان کے مشہور سنگر فلک شبیر سے ہوئی اور ان کی تمام شادی کی تقاریب کو بھرپور طریقے سے منایا گیا۔ تو خواتین و حضرات، آپ کو بتاتے چلیں کہ سارہ خان کی ایکٹنگ کو تو لوگ پسند کرتے ہیں اور ان کی پرسنالٹی سے بھی کافی لوگ متاثر ہوتے ہیں۔ سارہ خان آج کل پاکستان کے ڈرامہ سیریل رقص بسمل میں کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں عمران اشرف کے ساتھ، اور ان کی ایکٹنگ کو کافی پسند بھی کیا جا رہا ہے۔ تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ سارہ خان کا آفٹر ویڈنگ ایک خوبصورت سا برائڈل شوٹ شیئر کر رہے ہیں، امید آپ سب کو پسند آئے گا۔ اس میں سارہ خان نے بہت ہی خوبصورت ڈریسز زیپٹن کیے ہوئے ہیں اور کافی پیاری بھی لگ رہی ہیں۔ آپ کو سارہ خان کا کون سا برائڈل شوٹ زیادہ بیسٹ لگا، ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریے گا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ سب کو پسند آئے گی۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے جو کہ سلیبرٹیز اور شوبز سے ریلیٹڈ ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔